سے مدینہ بھیجتے ہیں خواجہ مسجد شاہجہانی سے۔ ارے ولی میں کتنی شکتی ہے، ولی میں کتنا پاور ہے، یہ جا کر پوچھ لے کوئی آنا ساگر کے پانی سے، یہ جا کر پوچھ لے کوئی آنا ساگر کے پانی سے۔ اب حضرات آپ کے دلوں کی دھڑکن، ہندوستان کے کروڑوں نوجوان آنے اہل سنت کے دلوں کی آواز، نبی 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 نبی، اس نغمے سے، اس نغمہ سرمدی سے پوری دنیا میں شہرت حاصل کر لینے والے اس شاعر اعظم، شہنشاہ نغمات، ہدایت بلبلے، ہدایت بخشش، جناب محترم اسد اقبال کلکتوی، جن کے تعلق سے میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ تذکرہ کرتے نہیں منبر پہ ہم قوالی کا، خیر مقدم کر رہے ہیں شاعر بنگال کا، خوشبو نعت نبی سے جھومنے لگتا ہے دل جب بھی کوئی نام لیتا ہے اسد اقبال کا۔ ان کا استقبال کرنے جا رہے ہیں، کیسے استقبال کیا جائے یہاں بتانا تو نہیں پڑے گا نا، آپ خود استقبال کر کے بتا دیجئے۔ سامنے ربیع الاول شریف کا موسم، 26 اپریل مظفر ہے، دو چار روز کے بعد چاند نکلنے والا ہے، مزاج رکھتے ہیں جو عاشق نبی کی طرح، وہ دیکھنے ہی میں لگتے ہیں جنتی کی طرح، جو چاہتا ہے کہ نبضوں میں انقلاب آئے اٹھا لے ہاتھ جلوس محمدی کی طرح، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، رضا کمیٹی، شان امام احمد رضا کانفرنس، حضرت اسد اقبال کلکتوی، اس قطع کے ساتھ کہ پہن کے جسم پہ عربی لباس رہتے ہیں، لیے زبان و ادب کی مٹھاس رہتے ہیں، ہمیں بھی ان کا پڑوسی بنا دیا ہے مولا، جو لوگ شہر مدینہ کے پاس رہتے ہیں، ہر ایک سنی کو کرنے آج مالا مال آتے ہیں، بہارو پھول برساؤ اسد اقبال آتے ہیں۔